بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کا ادب و احترام صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں اس درجے میں پایا جاتا تھا کہ وہ جب وہاں باتیں کرتے تو کسی حد تک سرگوشی میں باتیں کیا کرتے تھے۔ اونچی آواز کو اس وقت بے حرمتی سمجھا جاتا تھا۔ آپ کے سامنے مسجد نبوی کی ایک انتہائی خوبصورت ویڈیو لے کر آئے ہیں، ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو۔ کہتے ہیں کہ عشاق کے قافلے دور کھڑے ہو کر مسجد نبوی کی طرف دیکھتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت اور عقیدت اور عشق کا اظہار نعت رسول مقبول کی صورت میں اس طرح پیش کرتے ہیں۔ یہ عشاق کا وہ قافلہ ہے جن کی آنکھوں کو ٹھنڈک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گنبد حضرہ کو دیکھ کر ملتی ہے۔ مسجد نبوی کے احاطے میں تو لوگ اونچی آواز میں بات کرنے کو بھی گستاخی سمجھتے ہیں۔ صرف بات ہی نہیں، احادیث مبارکہ بھی اگر زور سے سنائی جائیں تو اسے بھی مناسب خیال نہیں کیا جاتا۔ اللہ رب العزت کی ذات ہمیں مسجد نبوی کی توہین کرنے والوں سے بیزاری کا اعلان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔